ہمارا مطلب سورہ عید الاضحیٰ کے 10 اعداد ہوتا ہے, کیونکہ جب عید الاضحیٰ کا چاند دیکھتا ہے تو 10 دن تک بال اور ناخن کاٹنا منع ہے. صرف 10 دن تک بال اور ناخن کاٹنا منع نہیں ہے, جائز ہے, بہتر ہے کہ نہ کاٹے جائیں. وہ حاجیوں سے مشابہت بھی ہے اور تاکہ قربانی جلدی ہو. تو پورے سال بال اور ناخن کاٹنے کا اسلام حکم دے رہا ہے, اگر 10 دن وہ کہہ دے تو 10 دن میں اتنا کوئی جنگل نہیں بن جاتا کہ وہ بہت ہی گندگی ہو جاتی ہے اس سے. تو ایک وقتی طور پر حکم دیا جا رہا ہے. جو لوگ جھوٹ بول کر دوشادی کرتے ہیں, لڑکی کو بتاتے نہیں ہے, ان کی دوشادی ایسے لوگوں کے اوپر بھی کچھ بیان کریں. بھائی جو کئی کیسز آ رہے ہیں, دوسری بیوی کو بتایا نہیں کہ میرے نکاح میں پہلے سے بیوی موجود ہے, یہ فراڈی آدمی ہے, دو نمبر آدمی ہے, سمجھ رہے ہو؟ جب آپ دوسری شادی کر رہے ہیں تو دوسری کو بتائیں کہ میرے نکاح میں پہلے کتنی ہیں, پوری رپورٹ پیش کریں, سمجھ رہے ہو کہ نہیں سمجھ رہے؟ اور اس کا بھی وہی حق ہے جو کس کا ہے, پہلی کا. نہ پہلی کو اس کی وجہ سے نقصان پہنچا ہے, نہ دوسری کو پہلی کی وجہ سے. اور دوسری کو پہلی کے ساتھ بولو بھائی نہیں رکھ سکتے. دوسری سے پہلی کے بچے یا پہلی سے دوسری کے بچے بول دے کیوں نہیں, نہیں پلوا سکتے, سمجھ رہے ہو؟ بعضوں نے لالا کے پہلی بیوی کی خدمت کروا رہے ہیں, اس سے نہیں ہو سکتا بھائی. میرے شوہر امریکہ میں ہوتے ہیں, ہماری شادی کو 2 مہینے ہو گئے, سب ٹھیک ٹھاک چل رہا تھا, لیکن اب تک پتہ نہیں کیا وہ مجھ سے بات نہیں کر رہے. میں ان کی دوسری بیوی اور ہماری شادی بھی جھوٹ پر ہوئی تھی, کوئی مطلب جب جھوٹ پہ شادی ہوئی ہے تو وہ کیوں بات کرے گا, دو نمبر آدمی ہے نا. جب ایک آدمی نے جھوٹ بول کے آپ سے شادی کی ہے, اس کا مطلب وہ کردار کا ایک نمبر نہیں ہے. تو جب تک اس کو مزے آ رہے تھے آ گئے, اب اس کا دل بھر گیا تو آپ سے بات چیت نہیں کرے گا, کیونکہ پہلے بھی جھوٹ بولنے میں اللہ کا خوف نہیں تھا, تو اب آپ سے محبت کرنے میں بھی اللہ کا خوف نہیں ہے, تو اس کا کوئی حل نہیں ہے. اس کو تبلیغ میں بھیجیں 4 مہینے کے لیے, شاید کچھ انسان کا بچہ بن کے آ جائے. حضرت جی دل میں بہت سخت درد ہو رہا ہے, ڈاکٹر ٹیسٹ کرتے ہیں مگر ٹیسٹ میں کوئی بیماری نہیں ہوتی, بہت تکلیف ہے. بھائی دل میں تو ڈاکٹر کو بتاؤ یار, دل میں درد ہے تو ڈاکٹر ہی بتائے گا نا اس کا مسئلہ. ایک اور رپورٹ آئی ہے, وائز نے بیان کیا ہے کہ وہ حضرت ابو بکر کے دل میں کیا ہو رہا تھا, بس چھوڑیں زیادہ ہو جائے گی. آج کل جو وائزین ہیں نا بہت بڑے بڑے پھینکو ہیں, یاد رکھو. پہلے یوٹیوب اور فیس بک کا دور نہیں تھا, ہمیں نہیں پتہ چلتا تھا کون کیا کر رہا ہے, ہم تو اپنے بزرگوں کی باتیں سنتے تھے اور ماشاء اللہ خوش. اب پتہ چلا تو اندر کی خبریں بھی آ جاتی ہیں نا فیس بک پہ, ایسے ایسے پتنگ اڑاتے ہوئے گرے ہیں, اور بھی پتہ نہیں کیا کیا پتنگ کا واقعہ تو سب پتہ ہی ہوگا. اور ہمارے والے بھی کوئی کم نہیں ہے, بس چھوڑیں. جو 45 بیماری میں انسان شہد کھاتا ہے, بھائی 45 بیماری میں نہیں, شہد بس صحت کے لیے مفید ہے. اچھا جو 45 بیماری میں انسان شہید کہلاتا ہے, 45 تو نہیں ہے بھائی, پیٹ کے درد سے جو ہلاک ہو جائے وہ بھی شہید ہے, عورت ولادت کے دوران ہلاک ہو جائے وہ بھی شہید ہے. اسی طرح کوئی شخص, کوئی ایکسیڈنٹل موت ہوتی ہے نا بہت, کوئی جیسے کوئی آگ میں جل گیا اس قسم کی, تو یہ بھی شہید ہے. لیکن یہ وہ والا شہید نہیں ہے جو میدان جنگ میں لڑتے ہوئے شہید ہوتے, اس کے اور اس کے فضائل میں فرق ہے. ہاں وہ بھی اچانک, جو بھی اچانک حادثاتی موت ہوگی,